بسم الله الرحمن الرحيم القرآن حياتي The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. Rahmatullahi wa barakatuh. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تقصر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ان شاء الله ہم سورۃ الفلق جو ہے اس کے احکامات دیکھیں گے ان شاء اللہ اعوذ برب الفلق قاف یا مخفم پڑھا جائے گا لام پہ قلقلہ نہیں کرنا ہے حمزہ کو ہلکا پڑھیں گے عین کے ساتھ جو ہے وہ واو مد دیا ہے تو ٹو کاؤنٹ دیں گے یہاں پہ لکھیے آپ ٹو کاؤنٹ دینا ہے زبان کی نوک سے جو ہے وہ زال کا مخرج ادا کرنا ہے بھی ہلکا پڑھا جائے گا را مخفم پڑھا جائے گا کیونکہ یہ قاعدہ ہے را کے اوپر اگر دمہ ہو یا فتحہ ہو زبر یا پیش ہو تو را کو موٹا پڑھا جائے گا پھر بی کو ہم لام میں جو ہے وہ مرج کریں گے را بل بل آپ اس کو ایسا بالکل نہیں کریں گے کہ ربل ربل بل بل ایسا کلکلا نہیں کرنا ہے اس کے پہ را بل اب دیکھیے جب آپ لام ساکن کی جو ہے وہ مخرج تک پہنچیں گے تو آپ کی زبان کی جو نوک ہے لوگ کیسا جو ہے وہ اوپر کے جو ہے وہ جڑ کے تالو کے قریب قریب جو ہے وہ تالو بھی نہیں زبان کی جو دانت کی جو جڑ ہے اوپر کے وہاں پہ ٹچ رہے گی پھر جب آپ فا کا مخرج نکالیں گے جب وہاں سے اپنے جو ہے لام کے مخرج سے آپ کو ہٹنا ہے تو انشاءاللہ لام پہ قلقلہ نہیں ہوگا تو رب فلق فلق فا کو ایک کاؤنٹ لام کو ایک کاؤنٹ اور قاف کو چونکہ ہم ساکن کر رہے ہیں اگر قاف ساکن ہوگا تو یہ حروف قلقلہ میں سے ہے تو ہم اس کو قلقلہ کرتے ہوئے سٹاپ ہوئیں گے قل اعوذ برب الفلق لق لق ایسے ٹھیک ہے انشاءاللہ آیت نمبر ٹو یہاں پر آپ لکھیے کہ نون ساکن ہے اس کے بعد شین ہے تو ٹو کاؤنٹ سے غنہ کرنا ہے غنہ اخفا کا غنہ آپ کو کرنا ہے میاشری یہاں پہ جو را ہے وہ ہلکا پڑا جائے گا کیونکہ اس کے نیچے کسرہ ہے ماں کے ساتھ ٹو کاؤنٹ دیں گے کیوں نا کو کیونکہ وہ الف مد دیا ہے وہاں پہ میاشری ما خلق خوا مخفم پڑا جائے گا اور قاف پہ قلقلہ کرنا ہے ٹھیک ہے آیت نمبر تین دیکھیے وہ آپ اس کو وا میا ایسا نہیں کریں گے وہ ہلکا پڑا جائے گا اور ایک کاؤنٹ دیں گے کیونکہ حرکت ہے یہاں پر پھر اخفا کا غنہ ہوگا ٹو کاؤنٹس آف غنہ پھر غین حروف مستعالیہ ہے یعنی کہ مخفم پڑھا جائے گا اب دیکھیے مخفم پڑھا جائے گا مخفم کے ہم نے جو ہے وہ تقریباً پانچ درجے دیکھے ہیں اس میں سے یہ پہلے لیول پہ ہے اگر حروف مستعالیہ جو بھی ہے حروف مستعالیہ استعالیہ مخفم پڑھا جائے گا اور الف مدیہ کے ساتھ ہے تو بہت زیادہ ہیویسٹ پڑھا جائے گا ٹھیک ہے تو وہ میاشری غین حلق سے نکالنا ہے اس کو غاسقین قین قین آپ کو قین قین ایسا نہیں کرنا ہے نون پہ قلقلہ نہیں کرنا ہے یہاں پہ تنوین کے ساتھ جو ہے وہ نون ساکن بھی ہے تو آپ کو قلقلہ نہیں کرنا ہے غاسقین ایزا اکثر جو غلطی ہوتی ہے لوگوں کی زال کے ساتھ الف مدیہ ہے تو وہ حمزہ کے ساتھ بھی یا مدیہ کر دے ایزا اور یہ بہت غلط ہے ایزا دیکھیے کہا جاتا ہے کس کو تکلیف کو اذیت کو اور یہ ایزا ہے ایزا حمزہ کسرہ ای زال فتحہ الف سکون زا ایزا اس طریقے سے ٹھیک ہے تو یہاں پر آپ کو جو ہے وہ حمزہ کو کھینچنا نہیں ہے ایز اور اس کا مطلب ہوتا ہے جب وقب یعنی قاف کو مخفم پڑھیں گے با کو ہلکا قلقلہ کرتے ہوئے پڑھیں گے آیت نمبر فور دیکھیے ٹو کاؤنٹس آف غنہ آپ کو کرنا ہے یہاں پر کہاں پر اکفا نون ساکن کے بعد پھر اس کے بعد نون مشدہ ہے اس کے اوپر جو ٹو کاؤنٹس آف غنہ کرنا ہے فا کو آپ کو تجدید کرتے ہوئے ٹو کاؤنٹس آف الف الف وغیرہ یعنی کہ
खड़ा सबर है उसको दो काउंट देना है, सा को आपको टू काउंट देना है और ती। अक्सर गलती क्या लोग करते हैं कि अब ये सब गुणा करना है, खींचना है दो दो काउंट, तो ती को भी दो काउंट खींच देते हैं। हालांकि बहुत एहतियात करना है कि ता के कसरा के साथ हम उसको खींचेंगे नहीं, क्योंकि उससे पहले भी खींचना है टू काउंट, उसके बाद भी टू काउंट एलोंगेशन करना है क्योंकि सी के साथ या मतिया है, बेचारा बचा ता, ता के साथ कसरा है तो उसको खींचे मत, ध्यान से इसको करिए। फिर यहाँ पे फी फी फा को जो है लाम में मच करेंगे, फिल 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 ऐसा नहीं करेंगे, फिल ओ पद ओ पद। और आप नोट कर रही हैं इस चीज को, ये सब जो है वो स्टॉप जो हम कर रहे हैं आयतर, वो कलकला वाले हर्फ आ रहे हैं, काफ है, फिबा है, दाल है, ठीक है। देखिए इस तरीके से। फिर वम्यो शर्री, यहाँ पर भी टू काउंट सब गुना करना है, शर्री श्रद्धा के साथ पढ़ना है, हा फतहा अलिफ सुकून हा हा। शीन के सब शीन के साथ तफाशी की सिफत आपको देनी है। तफाशी की सिफत क्या है? मुंह के अंदर जो है वो आवाज का फैल जाना। हासिदिन, देखिए दूसरा जो है वो सीन है, तो हासिदिन हाँ में देखिए आपको आवाज भी चलती हुई महसूस होगी और आवाज भी चलती हुई महसूस होगी। यहाँ पर हम की सिफत ही देना है, हासी दिन, दिन इज इज हसद हसद, यानी सीन हा दाल पे कलकला। एक एक चीज वाजे होनी चाहिए अच्छे तरीके से इंशाल्लाह, ठीक है। एक बार पूरी तिलावत देख लेते। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد। उम्मीद है कि आपको अहकाम जो है सूरह फलक के समझ आ गएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस तरीके से आप जो है उसको पढ़ने की कोशिश करें इंशाल्लाह। सुभानअल्लाहि वबिहम्दिही सुभानकअल्लाहुम्मा वबिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका वनतूबु इलैक रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम आमीन या रब्बल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।